مرکز نے ایسی اصطلاحوں اور روایتوں کی وضاحت کی جن سے رومی اور دوسرے غیر یہودی واقف نہیں تھے۔ انہوں نے جس طرح سے یسوع کے کاموں اور احساسات کو بیان کیا اس سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے یہ معلومات پترس سے ہی لی تھیں۔ اس کتاب میں 16 باب ہیں اور یہ چاروں انجیلوں میں سب سے چھوٹی انجیل ہے۔ اس میں 29 سے 33 عیسوی کے واقعات درج ہیں۔ 1 سے 10 ابواب کے شروع میں یوحنا بپتسمہ دینے والے کے منادی کے کام اور دریائے اردن میں یسوع کے بپتسمے کے بارے میں لکھا ہے۔ اس کے بعد مرکز نے یسوع کے 3.5 سالہ دور خدمت کو بیان کیا۔